فرمانِ آخرِ نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ہے کہ جو بندہ مجھ پر ایک مرتبہ درود پاک پڑھتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے. درود کتنا پڑھا آپ نے؟ ایک. اور رحمتیں کتنی نازل ہوئی؟ 10. اور کتنا مبارک دن ہے؟ مل کے کوئی زبان خاموش نہ رہے. صلی اللہ علیہ وسلم.
وسلم ربي يلوبل تيري چلک چلک صدقے والا صلى الله عليه وسلم.